معاشر المؤمنين، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، كتبها سبحانه على نفسه، فوسع بها كل شيء وعم بها كل حي، فهو الرحمن الرحيم وأرحم الراحمين. يداه مبسوطتان آن الليل وأطراف النهار، ورحمته جل جلاله غلبت غضبه. وفي الصحيحين قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لما قضى الله الخلق كتب عنده فوق عرشه: إن رحمتي سبقت غضبي. وآثار رحمته جل جلاله وتقدست أسماؤه ظاهرة في خلقه وبينة في آياته، ومن رحمته سبحانه وتعالى بعباده المؤمنين أنه ينزل كل ليلة إلى السماء الدنيا نزولا يليق بجلاله، وإكراما للسائلين، ورحمة للمستغفرين التائبين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ينزل ربنا تبارك وتعالى كل ليلة إلى سماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الآخر، يقول: من يدعوني فأستجيب له، من يدعوني فأستجيب له، من يسألني فأعطيه، من يستغفرني فأغفر له. قال الله جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها الإخوان، فاتقوا الله تعالى حق التقوى، واستمسكوا من الإسلام بالعروة الوثقى. تقوى الله حرز وجنة ووسيلة إلى مرضاته والجنة. إن الدنيا تفنى والآخرة تبقى، وإن المصير إلى الله. أيها الأحباء، إن من أرفع مقامات العبودية وأجل العبادة القلبية مقام التوكل على الله تعالى وتفويض الأمور إليه، فهو من خير مسالك الصالحين وأعلى مدارج السالكين، ولا يقوم به على وجه الكمال إلا خواص عباد الله المؤمنين. وقد أمر به تعالى وحض عليه في غير آيته من كتابه العزيز. قال عز من قائل: رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. وقال جل في علاه: وعليه فليتوكل المتوكلين. وجعل الله تعالى التوكل من فرائض الإيمان، فقال سبحانه: وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وعظم شأن التوكل فقرأه بعبادته، فقال سبحانه: فاعبده وتوكل عليه. اسلام کے پانچ ارکان، ایمان کے چھ ارکان غور سے سن لیجئے، اپنی اولاد کو سکھائیے، اپنے گھر والوں کو سکھائیے. 90% سے زیادہ مسلمانوں کو نہیں معلوم، ایسے ہی زندگی گزر رہی، ایسے ہی موت آ رہی، ایسے ہی اس موقع پہ چلے جا رہے. اللہ ہماری حفاظت کرے. دولت کے لیے بہت محنت کی، کاروبار کے لیے بہت محنت کی، گھر والوں کے لیے، گھر کے لیے بہت محنت کی، بہت کچھ سیکھا. جنت کے لیے ایمان کے ارکان کا ہے محنت نہیں کی. خبر کے حشر کے عذاب سے بچنے کے لیے محنت نہیں ہوئی. آئیے آج سیکھے ایمان کے چھ ارکان کیا ہے. ایمان کا پہلا رکن اللہ پر ایمان، دوسرا اللہ کی کتابوں پر ایمان، تیسرا اللہ کے نبیوں اور رسولوں پر ایمان، چوتھا اللہ نے پیدا کیے سو فرشتوں پر ایمان، پانچواں اللہ نے جو آخرت بنائی ہے، قیامت کا دن، یوم القیامہ، اس پر ایمان، چھٹا
اللہ نے تقدیر بنائی خیر اور شر نیکی اور گناہ سلامتی اور تکلیف دونوں اللہ نے تقدیر میں لکھ دیئے اس پر ایمان چھ چیزوں پر ایمان اس یہ ایمان جس کا پکا نکلا ساتھ میں عمل صالح کر لیا دین کی دعوت دے دیا اور صبر کر لیا سمجھئے رسول اللہ اور صحابہ کے ساتھ انشاءاللہ جنت کا حقدار بن گیا رسول اللہ کے ہاتھ سے آب کوثر بھی پی لیا نبی کا پڑوسی میں رہ گیا صبح کے دن اللہ کا دیدار بھی کر لیا اس کا ایمان پکا سمجھ جائیے ان سراز سے بچ گیا خبر کے عذاب سے بچ گیا حشر اور جہنم کے عذاب سے بچ کر اللہ کی رحمت اور رضا کے ساتھ دنیا میں عزت کا وارث بن گیا آخرت میں جنت کا وارث بن گیا اس کا ایمان پکا